ناظرین سی این پاکستان کے فورم سے نصیر بخاری آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. ناظرین ویڈیو دیکھنے سے پہلے آج آپ کو افسوسناک خبر سنانی ہے, اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے آپ ہمارا جو چینل ہے سی این پاکستان اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. جی خبر بڑی افسوسناک ہے کہ چائنا ایران اور مختلف ممالک سے اس طرح دیکھ رہے ہیں کہ اب کرونا وائرس پھیل رہا ہے. پہلا کیس رپورٹ ہو گیا ہے کراچی میں, اس کی ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر بھی کرتے ہیں. جی ابھی سے تھوڑی دیر پہلے بڑا افسوسناک جو ہے وہ ایک خبر افسوسناک خبر سامنے آئی ہے. یا جعفری صاحب ہیں کراچی میں, کراچی سے تعلق ہے ان کا, آغا خان ہاسپٹل میں ابھی پہنچے ہیں ان کی فیملی کو اور ان کو خود وہاں پہ رکھا گیا ہے. یہ جو یا جعفری صاحب ہیں یہ ابھی پہنچے ہیں, کچھ دن پہلے یہ پہنچے ہیں ایران سے پاکستان, زائرین کی شکل میں یہ وہاں پہ ایران گئے تھے اور واپسی آئے ہیں. تو یہ کیس ابھی سامنے ہوا, لیکن پہلے کچھ خبریں اس طرح کی آ رہی تھیں کہ یہ شاید یہ کیس اس طرح کا وہ نہیں ہے, لیکن ہمارے جو ذرائع ہیں پہلے ترجمان جو حکومت سندھ ہے انہوں نے بھی اس حوالے سے تصدیق کی تھی کہ سامنے کیس آیا ہے. لیکن جب ڈی جی جو ہیلتھ ہیں سندھ ڈاکٹر مبین صاحب, پھر ان کا بیان آیا کہ اس طرح کا نہیں ہے کیس, ابھی تک اس کے وہ ٹیسٹ وغیرہ نمونے لیے گئے ہیں لیکن ابھی تک جو ہیں ان کے ابھی تک ٹیسٹ چارج جب چار گھنٹے بعد آئیں گے تب ہی پتہ چلے گا کہ ان میں کرونا وائرس کی تصدیق کیا ہے. لیکن مرتضیٰ وہاب صاحب جو ہیں سندھ کے بڑے اہم وزیر ہیں انہوں نے بھی تصدیق کی. پھر ہماری بات ہوئی ہے ناصر حسین شاہ صاحب جو وزیر اطلاعات ہیں, انہوں نے یہاں تک ان کا کہنا تھا کہ جو ڈی جی ہیلتھ ہیں ڈاکٹر مبین صاحب ان کو ابھی تک اپڈیٹ نہیں کیا گیا, لیکن یہ خبر درست ہے. تو ناظرین بڑی افسوسناک خبر ہے. لیکن اس سے ایک اور آپ سے یہ ایک کوشچن حکومت پاکستان کی طرف سے کوشچن ہے جو ہم رکھنا چاہ رہے ہیں کہ اتنے دن ہو گئے ہیں یہ جب سارا افغانستان پاکستان کی جو اتنا سراؤنڈنگ ایریا میں یہ سب کچھ ہو رہا تھا, جب عراق سے بھی زائرین آ رہے ہیں, اس کے علاوہ سعودیہ میں بھی یہ رپورٹ ہو چکا ہے, تو کم از کم اس کو چیک اینڈ بیلنس پہلے ارلی کیوں نہیں کیا گیا؟ اور خاص طور پہ یہ جو کیس آیا ہے جعفری صاحب کا یہ بائی ایئر آئے ہیں, بلکہ بارڈر کی طرف سے نہیں ہے. کچھ زائرین جو ہیں وہاں پہ پاکستان کے تفتان بارڈر جو ہے ایران اور پاکستان کا جو سرحدی علاقہ ہے وہاں پہ جو ملتے ہیں اپنا بارڈر اس کو تفتان بارڈر کہتے ہیں, وہاں پہ کافی تعداد ہے زائرین کی جو ایران اور جو آگے جاتے ہیں کربلا جو زیارات کے لیے, تو وہاں پہ وہ واپس آ کے کھڑے ہوئے ہیں. ان کو ابھی تک جو باقی پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے بلوچستان گورنمنٹ وہ انٹر نہیں ہونے دے رہی. اس حوالے سے جب ہمارے وفاقی جو مشیر ہیں ڈاکٹر ظفر مرزا ان سے بھی ہم نے جب رابطہ کیا تو ان کا بھی کہنا ہے کہ ہم نے وہاں پہ تمام تر جو ہیں انتظامات وہ مکمل کر لیے گئے ہیں, ڈاکٹرز کی ٹیم وہاں پہ پہنچ گئی ہے, پہلے ان کے نمونے ٹیسٹ وغیرہ لیے جائیں گے, جب اگر وہ کلیئر آتے ہیں تو پھر ان کو آگے پاکستان میں داخل ہونا دے دیا جائے گا, ادروائز بڑا مشکل ہو جائے گا. لیکن ساتھ ساتھ ایک اور کوشچن ہے جو ہمارے کچھ ایک جاننے والے ہیں ان سے بھی ہمارا رابطہ, ہم نے یہ مختلف سوشل میڈیا پہ یہ کوشچن رکھا تھا کہ اس حوالے سے آپ کیا بتائیں گے جو وہاں پہ جو لوگ تفتان بارڈر پہ پھنسے ہوئے ہیں انہیں کوئی دوائی کی ہے تو ہم سے رابطہ کریں. جب ہماری ان سے رابطہ ہوا ہے تو انہوں نے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات بتائی جو میں حکومت پاکستان کے سامنے بھی اپنے چینل جو سی این این اس کی طرف سے بھی رکھنا چاہوں گا. بڑی انٹرسٹنگ کہ بائی ایئر جو لوگ ہیں وہ آ رہے تھے ابھی تک, لیکن جو بائی روڈ ہیں وہ نہیں آ سکتے, یہ کس طرح کی ہے؟ کل بھی وہ بتا رہے تھے کہ ہمارے جو رشتے دار ہیں وہ پنڈی اسلام آباد میں آئے ہیں. تو ایک یہ کراچی کا ایشو, یہ سامنے جو کیس ہے یہ آپ کے سامنے, یہ بھی بائی ایئر ہے, بائی روڈ نہیں آیا یہ بھی. لیکن دوسرا جو آپ کو ایک اور بھی ہے اس کے بھی ہمارے جو ذرائع ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ ابھی تک تو اس کی کلیئر ریزلٹ تو نہیں ہے, لیکن جیل میں بھی جو ہاسپٹل میں بھی اس طرح کا ایک جو کیس ہے وہ بھی سامنے آ چکا ہے, لیکن ابھی تک اس کی تصدیق ہونا باقی ہے. تو جیسے جیسے اس طرح کی جو اپڈیٹ ملے گی ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. لیکن حکومت پاکستان سے اور جو وفاقی وزیر ہیں مشیر ہوا بازی, جو وفاقی وزیر ہوا بازی ہیں غلام سرور خان صاحب, ان سے بھی انشاءاللہ ہم رابطے کی کوشش کر رہے ہیں, ان سے بھی معلومات لینے کی کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جتنے بھی پاکستان کے ایئرپورٹس ہیں ان پہ کیا سچویشن ہے, اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے. لیکن آپ سے ریکویسٹ ہے تمام اپنے جو چاہنے والے ہیں اپنے چینل کے جو چاہنے والے ہیں آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, خاص طور سے جو آپ کے ارد جو بھی ہیں لوگ اگر اس کو کس قسم کا کوئی پرابلم ہوتا ہے, یہ جو علامات ہیں کرونا وائرس کی اس طرح کا کوئی بھی ہو فوری طور پر آپ جا کے چیک کروائیں. اس کی وجہ یہ جو باقیوں کے لواحقین ہیں
کم از کم وہ بچ جائیں تو انشاءاللہ آپ کو مزید بھی اس حوالے سے اپڈیٹ دیں گے. آپ کا میزبان نصیر بخاری سینئر پاکستان سے آپ سے اجازت چاہتا ہے. خدا حافظ.